मुझे ऐसी हुकूमत अता कर, ऐसी बेनसीर हुकूमत की जो रहती दुनिया तक तो किसी को ना अता फरमाएगा। कि हमने तुम्हें इन्हें तस्खीर करने की ताकत अता की है, और ये ताकत हमने तुम्हारी इस अंगुश्तरी में रख दी है जो हमेशा तुम्हारे साथ रहेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के एक इंतहाई अहम तरीन पैगम्बर और बादशाह थे। आप अलैहिस्सलाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे थे और बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी शख्सियत के मालिक थे। इंतहाई ज़हीन और फ़तीन होने के साथ साथ फ़ैसला करने में भी माहिर थे। अल्लाह ताला ने इन्हें ऐसे ऐसे मौजज़ात अता किए थे जो फिर किसी और पैगम्बर को नहीं दिए गए। मसलन जिन्नात को इनके ताबे कर दिया था और वो इनके हुक्म पर बड़ी बड़ी तामीरात किया करते थे और इनका हर हुक्म मानने पर मजबूर थे। हवाओं को आपके ताबे कर दिया था जो आपकी सवारी समेत आपको उड़ाकर महीनों का सफ़र घंटों के अंदर तय करवा दिया करते थे। आप अलैहिस्सलाम जानवरों और परिंदों की बोलियां समझ सकते थे और इन पर भी आपकी हुकूमत थी। सबसे बढ़कर आपको पूरी दुनिया पर जहाँ जहाँ इस वक्त इंसानी आबादी मौजूद थी हुकूमत अता की गई, जो कि क़यामत से कुछ अरसा पहले हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वापसी के बाद सिर्फ इनको अता की जाएगी, जब पूरी दुनिया पर सिर्फ एक ही मज़हब और दीन होगा, यानी दीन इस्लाम। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान करीम की सूरह नमल और सूरह सबा के अंदर मौजूद है, लेकिन आपकी ज़िंदगी के मुतालिक ज़्यादातर मालूमात इसराइली रवायात के अंदर मिलती हैं, क्योंकि आप बनी इसराइल के ही पैगम्बर थे जो कि तौरात को मानने वाली थी। इन रवायात के मुताबिक अल्लाह ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को एक अंगूठी अता की थी जिसके अंदर जिन्नात को काबू करने की ताकत मौजूद थी। आज हॉलीवुड के अंदर भी इस कॉन्सेप्ट पर कई फिल्म्स बन चुकी हैं जिनके अंदर ये दिखाया जाता है कि एक अंगूठी की ताकत की मदद से कैसे एक शख्स जिन्नात और शैतानी फौज को काबू कर सकता है। मिसाल के तौर पर हॉलीवुड की एक मशहूर फिल्म लॉर्ड ऑफ द रिंग्स मूवीज़ का कॉन्सेप्ट दरअसल इसराइली रवायात से लिया गया है। दोस्तों, हमने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के मौजज़ात, इनकी पर्सनल लाइफ, कुरानी हवालों और इसराइली रवायतों को पढ़कर एक ऐसा कंक्लूजन निकाला है जो कि आपको हैरान कर देगा। और ऐसी इन्फॉर्मेशन आपने इससे पहले कभी नहीं सुनी होगी कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ये दुआ क्यों कि ए अल्लाह, मेरे बाद ऐसी हुकूमत कभी किसी को मत देना जो कि मुझे दी। क्या हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मुलाकात वाकई दज्जाल से हुई थी और उन्होंने ही इसे जंजीरों के अंदर कैद करके समंदर के अंदर फिंकवाया था? आप अलैहिस्सलाम की कुर्सी पर या आपकी बादशाहत पर किस नामालूम जिस्म को लाकर रखा गया और अल्लाह ने आपको आजमाइश में डाला? इन तमाम तर सवालों के जवाबात एक टाइमलाइन के अंदर हम समझने की कोशिश करते हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात का किस्सा और अल्लाह तबारक व तआला का इन्हें एक आजमाइश के अंदर डाल देना, जिसका जिक्र कुरान करीम के अंदर मौजूद है, हमें ऐसी इंफॉर्मेशन देता है कि एक टाइमलाइन की सूरत लॉजिकली अहम तरीन वाक़यात को आपस में जोड़ती है। इस इंफॉर्मेशन का ज़्यादातर हवाला तफसीर इब्न कसीर से लिया गया है और इस वीडियो को हम 2 पार्ट्स के अंदर डिवाइड करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जिन्नात हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की आमद से पहले ज़मीन पर आबाद थे, लेकिन कितना पहले इसका कोई जिक्र मौजूद नहीं। लेकिन इनके शर व फसाद की वजह से इन्हें हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और इनकी फ़ौज ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म पर जंग करके इनको वीरान मैदानों, पहाड़ों और समंदरों और जजीरों के अंदर कैद कर दिया था ताकि इंसानी नस्ल को आगे बढ़ने का मौका मिल सके। इसके बाद आज से तकरीबन 3000 साल पहले हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर जब अल्लाह तबारक व तआला ने जादू का इल्म हारूत और मारूत फरिश्तों को सिखाकर ज़मीन पर भेजा कि इंसानों की आजमाइश करें, तो साथ साथ इन्हीं इंसानों की आजमाइश के लिए इन तमाम जिन्नात को भी आज़ाद कर दिया। और ये आज से तकरीबन 3000 साल पहले का टाइम है जब इन जिन्नात की वजह से फितना फसाद इंसानों के अंदर बढ़ने लगा। ये जिन्नात इंसानों के दिमाग पर हावी होकर इनसे कत्लो गारत करवाने लगे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को एक अंगूठी अता की और फरमाया कि ये जिन्नात तुम्हारे कब्जे में रहेंगे और ये तुम्हारे गुलाम हैं, तुम जो चाहो इनसे करवा सकते हो। अब यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट आप पहले क्लियर कर लें कि इंसानी तारीख के अंदर जितने भी पैगम्बरों को मौजज़ात दिए गए वो किसी न किसी फिजिकल मीडियम से जुड़े थे। मिसाल के तौर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने एक असा मुबारक दिया था जो कि सितारा भी बन जाता था और इसको समंदर पर मारने पर रास्ता भी बन गया। हालांकि अल्लाह तबारक व तआला तो ये मौजज़ात डायरेक्ट भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कह के करवा सकते थे, न किसी असा के। डायरेक्ट हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम भी कर सकते थे, लेकिन हम देखते हैं कि ऐसा कभी नहीं हुआ। यानी कोई ना कोई मीडियम इन मौजज़ात के लिए इस्तेमाल किया गया। और मौजज़ात ऐसे काम हैं जो कि अक्ल को आजिज़ कर देते हैं, यानी दुनिया के कानून को तोड़ दें। साइंस इनको साबित ही ना कर पाए, क्योंकि अगर साइंस इनको साबित कर देती है तो वो मौजज़ा ही नहीं रहता।
یعنی اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ اللہ کی ذات اپنے پیغمبروں کے ذریعے معجزات دکھانے کے لیے بھی کسی نہ کسی فزیکل میڈیم کو استعمال کرواتی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے یہ فزیکل میڈیم دراصل جنات تھے، جن کو اللہ تعالیٰ نے ان کے تابع کر دیا۔ یاد رہے کہ سائنس جنات کے وجود پر یقین نہیں رکھتی کیونکہ ان کو فزیکلی ثابت نہیں کر سکتی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو یہ انگوٹھی جنات پر حکمرانی حاصل کرنے کے لیے عطا کی گئی تھی، اور میرا گمان یہ کہتا ہے کہ یہ تمام اہم ترین معجزات یعنی ہوا کے اندر آپ کو سواری کا اڑنا، پرندوں سے باتیں کرنا، بڑی بڑی تعمیرات کروانا، یہ سب کچھ انہی جنات کی مدد سے کیا گیا ہوگا۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ اسلامی حوالوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جنات کی بے شمار اقسام ہیں۔ ان میں سے کچھ تو انتہائی طاقتور ہوتے ہیں، کچھ ہوا میں اڑنے والے، اور کچھ جانوروں اور پرندوں کی شکل کے اندر خود کو تبدیل کرنے والے یا پھر شیپ شفٹنگ کرنے والے جنات بھی موجود ہیں۔ لہٰذا آپ علیہ السلام کے ٹائم کے اندر پر ہر ایک نسل کے جنات کے ذمے الگ الگ اور مخصوص کام تھے، ان کی قابلیت اور طاقت کے حساب سے۔ مثال کے طور پر طاقتور جنات صرف تعمیرات ہی کیا کرتے تھے، جو کہ کافی مشقت اور طاقت کا کام ہوتا تھا، اور اس سے ظاہر ہے کہ آپ کی سواری یعنی کشتی کے اندر کوئی انجن موجود نہیں تھا۔ اور اگر آپ کی یہ کشتی بنا کسی فزیکل میڈیم کے چلتی تھی یعنی ہوا میں وہ بغیر جنات کے اٹھ جاتی تھی، تو کشتی کی ضرورت ہی کیوں محسوس کی گئی؟ مطلب حضرت سلیمان علیہ السلام تو بنا کسی کشتی کی ضرورت کے ہوا میں ویسے بھی اڑ سکتے تھے۔ اس کے علاوہ سمندر میں تیرنے والے جنات غوطہ لگا کر ہیرے جواہرات لا کر آپ کو دیا کرتے، جبکہ کچھ جنات ایسے تھے جو کہ انتہائی طاقتور مگر شیطان تھے، جو کہ ہر وقت زنجیروں کے اندر جکڑے رہتے تھے۔ دوستو، حضرت سلیمان علیہ السلام کی یہ انگوٹھی ہمیشہ آپ کے پاس رہتی تھی، لیکن ایک وقت ایسا آیا جب آپ کی انگوٹھی کو انہی طاقتور شیطانی جنات میں سے ایک نے چوری کر لیا۔ اسرائیلی روایات کے اندر جن کا نام سخر بیان ہوتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی ویسے تو 100 سے زیادہ بیویاں تھیں، لیکن آپ سب سے زیادہ اہمیت اپنی ایک بیوی جراوہ پر کیا کرتے تھے، اور آپ کی عادت تھی کہ غسل کرتے وقت انگوٹھی ان کے حوالے کر دیتے۔ ایک بار اس شیطان سخر نے موقع جانا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی شکل اختیار کر کے آپ کی بیوی سے انگوٹھی مانگی۔ آپ علیہ السلام کی بیوی نے، جن کو حضرت سلیمان علیہ السلام سمجھ کر یہ انگوٹھی اس کے حوالے کر دی، اور یہ شیطان جا کر سیدھا آپ کے تخت یا پھر آپ کی شاہی کرسی پر بیٹھ گیا، جہاں سے آپ پوری دنیا پر حکومت کیا کرتے تھے، اور اس نے آپ کی طرح پوری دنیا پر حکومت کرنا شروع کر دی۔ یعنی اب تمام شیطان اور جنات آپ کی سلطنت پر قابض ہو گئے، اور آپ سے یہ سلطنت چھن گئی۔ اللہ تعالیٰ نے آزمائش کی خاطر خود شیطانی جنات کو ایسا کرنے کی اجازت دے دی، نہ کسی بھی شیطان اور جن میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ آپ کی انگوٹھی چرا سکتا۔ اس طرح حضرت سلیمان علیہ السلام کو ان کی زندگی کی سب سے بڑی آزمائش کے اندر ڈال دیا گیا، اور اس واقعے کو قرآن کریم کی سورہ صاد کی آیت نمبر 34 کے اندر اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ بے شک ہم نے سلیمان کو آزمائش میں ڈالا اور ان کے تخت پر عجیب و غریب قسم کے جست کو لا کر ڈال دیا، پھر بعد میں انہوں نے اپنی سلطنت واپس پائی۔ عربی زبان میں شیطانی جن کے لیے جست کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، جو کہ انتہائی اہم ہے۔ یاد رہے کہ جست ایک ایسے جسم کو کہتے ہیں جس کے اندر روح موجود نہ ہو، جیسے جسد خاکی، جو ایک ایسے انسان کے جسم کے لیے استعمال ہوتا ہے جس کی روح اس کو چھوڑ کر جا چکی ہو۔ دوستو، اس لفظ جست کا اصل مطلب کیا ہے یہ ہم ویڈیو میں آگے جا کر سمجھیں گے۔ اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام عام انسانوں کی طرح زندگی گزارنے لگے۔ ایک جگہ جا کر آپ مزدوری کرنے لگے۔ 40 دن تک یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہا۔ اس شیطان کو ہر چیز پر کنٹرول تھا سوائے آپ کی بیویوں کے۔ 40ویں دن تک جب درباریوں نے یہ محسوس کیا کہ سلیمان علیہ السلام کا رویہ انتہائی بدلا ہے اور یہ بہت ہی اوٹ پٹانگ قسم کی یا پھر کم عقلوں والی حرکتیں کر رہے ہیں، تو انہیں یقین ہو گیا کہ آخر کچھ تو گڑبڑ ہے، اور یہ سلیمان علیہ السلام تو ہو ہی نہیں سکتے۔ لہٰذا آپ کی بیویوں اور درباریوں نے وہیں بیٹھ کر 40 دن تک تورات کی تلاوت شروع کی، تو یہ جن گھبرا کر وہاں سے بھاگ گیا، اور جاتے جاتے اس نے یہ انگوٹھی سمندر کے اندر کہیں کنارے پر ڈال دی، جسے ایک مچھلی نے نگل لیا۔ کچھ ہی دن بعد جب حضرت سلیمان علیہ السلام اسی سمندر کے پاس عام انسانوں کی طرح مچھلی پکڑ رہے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے آپ نے اسی مچھلی کو پکڑ لیا جس نے آپ کی انگوٹھی نگل لی تھی۔ آپ نے اس کا پیٹ چاک کیا تو یہ انگوٹھی آپ کو اس مچھلی کے پیٹ سے واپس مل گئی، اور آپ کو یہ سلطنت بھی واپس لوٹا دی گئی۔ اب سورہ صاد کی اس آیت کو دوبارہ پڑھیں اور یہ تمام واقعہ ٹائم لائن کے اندر سمجھنے کی کوشش کریں۔ اسی موقع پر انگوٹھی ملنے کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ دعا کی تھی کہ اے اللہ، میرے بعد ایسی حکومت دوبارہ کسی کو مت دینا، یعنی دوبارہ مجھے اس طرح آزمائش کے اندر کبھی نہ ڈالنا، ورنہ آپ سوچیں کہ آج تک کسی پیغمبر کو یہ دعا کرنے کی ضرورت کیوں نہیں پیش آئی۔ اس کے بعد کا واقعہ انتہائی حیران کن ہے، کیونکہ وہ جن جس کو جست کہہ کر پکارا گیا ہے وہ کوئی اور نہیں بلکہ دجال تھا، وہی دجال جو کہ قرب قیامت سے پہلے ایک بار پھر واپس آ کر دنیا کے لوگوں کا مسیحا بن کر سلیمان علیہ السلام کی طرح ایک بار پھر سے پوری دنیا پر حکومت کرنے کی کوشش کرے گا۔
لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ایک بار پھر سے ناکام کر دیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یہ حکومت عطا کریں گے۔ اس بات کو سمجھنے کے لیے بہت سارے ثبوتوں کی ضرورت ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جن کو زنجیروں کے اندر جکڑ کر ایک صندوق کے اندر بند کر کے سمندر کے اندر کیوں پھینکوا دیا؟ اس جن کو قتل کیوں نہیں کیا؟ اور وہ جن آج بھی زنجیروں کے اندر موجود ہے اور اپنے نکلنے کا انتظار کر رہا ہے، جس کے ساتھ ایک صحابی حضرت تمیم داری نے سمندری سفر کے دوران باقاعدہ ملاقات کی تھی، جہاں پر وہ زنجیروں کے اندر قید تھا، اور جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ واقعہ بیان کیا گیا تو آپ نے تصدیق کی کہ ہاں تمیم داری، تم نے دجال کو دیکھ لیا ہے۔ یہ تمام انفارمیشن اور اس جن کے دجال ہونے کے متعلق تمام ثبوت ہم اس ویڈیو کے پارٹ 2 کے اندر جانیں گے۔ دوستو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ انفارمیٹیو ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور پارٹ 2 کا انتظار کیجیے گا۔ شکریہ۔